اسلام علیکم ناظرین، بارخان میں مجھے ایک بڑی ہی خوبصورت پہاڑی نظر آئی، تو میں نے خیتران صاحب کو کہا کہ یار مجھے اس کے پاس لے کے جائیں۔ اب اس پہاڑی کے متعلق کیا کیا انکشافات یہ کرنے جا رہے ہیں، یہ میں آپ کو بھی انہی کی زبانی ہم لوگ پوچھتے ہیں یہ کیا کہیں گے۔ جی اپنا خیتران بھائی، وہ جو پیچھے ہے نظر آ رہی ہے یہ والی جو پہاڑی ہے، اس کے بارے میں مجھے بتائیں کہ یہ کیا ہے۔ سر یہ ایک، اس کے بارے میں ہم نے سنا یہ ہے کہ بڑے بڑوں سے، یہ اس کو بولتے ہیں ہن مینار۔ ہن مینار، ہاں، جو ہماری لوکل زبان کھیترانی ہے اسے ہم اس میں بولتے ہیں ہن منارا۔ ہن منارا، جی۔ تو یہ اس کی جو تاریخ ہے، ہمارے ایک مرحوم استاد تھے، سینئر، موسٹ سینئر استاد نبی بخش وڈیرا، نبی بخش صاحب جو ڈی ای او ڈسٹرکٹ ایجوکیشن آفیسر ریٹائر ہوئے، بقول ان کے اس کی جو تاریخ ہے وہ مہاراجا اشوک کے زمانے کی ہے، تقریباً 45 سے 4600 سال، 4600 یا 4500 سال پرانی ہے۔ اس کے بارے میں یہ ہے کہ اس کے سامنے پہاڑی کے ساتھ ایک بالکل میدان سا بنا ہوا ہے جو پہاڑوں کے درمیان گرا ہوا ہے۔ معذرت کے ساتھ سوری کہیں گے کہ وہاں پر ہم جا نہیں سکے، وہ کیونکہ دوسرے ایریے سے ہمیں جانا پڑتا ہے۔ وہ یہ ہے کہ وہاں پر سنا ہے کہ لوگ بیٹھ کر اس کی جو شکل وہاں سے دیکھی جائے، یہ بالکل انسانی شکل میں ہے، یہ انسانی شکل میں ہے، ایسے نظر آتا ہے کوئی انسان کھڑا ہو، جیسے مصر میں ابو الہول کا اہرام مصر میں ہے، جو ابو الہول کا مجسمہ ہے، یہ اسی کی شکل کا بنتا ہے۔ اچھا یہ جو ہے خیتران بھائی، مجھے بتائیں کہ یعنی واقعی دور سے اگر دیکھیں تو اس کی شکل انسانی شکل نظر آتی ہے، جیسے وہ سامنے چہرہ بھی ہے، تو یہ لوگ ادھر آپ کیا سمجھتے ہیں، یہ اس کو اس کی پوجا کرتے ہوں گے، یہ کیا ہے، کچھ ایسی نشانی ہے؟ سنا ہے کہ اس کی پوجا کی جاتی تھی، یہ قبل اسلام، قبل از اسلام سے پہلے کی بات ہے، 4500 سال پرانی بات ہے، تو ذری بات اس کی پوجا ہی کی جاتی تھی۔ تو یہ میں فوکس کر کے دکھاتا ہوں آپ کو، جی یہ جو نیچے ہے جگہ، ہاں یہاں پر، اس جگہ پہ، ہاں اس جگہ پہ بیٹھ کے یہ لوگ پوجا کیا کرتے تھے، ایسے ہی ہے جناب؟ جی بالکل ایسے ہی ہے، ہاں یہاں پہ پوجا کی جاتی تھی۔ جی ناظرین، کیسی لگی آپ کو آج کی میری ویڈیو؟ یہ بارخان میں جو انتہائی دلچسپ چیزیں ہیں یہاں پہ، اگر یہاں پہ کوئی آئے اس کو فوکس کرے اور اس پہ اگر مزید کام کیا جائے، آثار قدیمہ والے اگر آ کے اس پہ کام کریں، تو بڑی ہی دلچسپ چیزیں یہاں آپ کو دیکھنے کو ملیں گی۔ تو میرا چینل سبسکرائب کریں، لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں۔ تو آگے ہم دیکھتے ہیں، کسی اور طرف چلتے ہیں، ابھی تو شام کا وقت ہے، کل صبح انشاءاللہ کچھ ہم پلان کر رہے ہیں کسی اور طرف جانے کی، وہاں پہ بھی آپ کو کوئی دلچسپ سی کوئی چیز دکھائیں گے۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔